ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله ربي الله ربي الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب بسم الله الرحمن الرحيم الله ربي الله ربي الله ربي الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي وعلى خلاص ملة رسول باك صلى الله عليه وسلم اللہ ربی اللہ ربی اللہ ربی پھر اپنے اپنے جب آگے بڑھی اللہ ربی سارے ہو محمد اللہ ربی محمد شافی محمد شافی محمد شافی محمد شافی محمد شافی اللہ ربی محمد شافی جناب جناب دعا مقامین بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ صلی اللہ وسلم علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار آمین اللہم اغفر وارحم واذکر فی الجنۃ اجمعین آمین ماشاءاللہ تو اپنے اپنے آؤ جی Allah.
الله لا اپنے عقلی اور دائمی سفر پر رواں دواں ہیں۔ سیاسی، سماجی، معاشی ہر اعتبار سے اپنی مثال آپ تھے، اور آپ کے کرائے نمایاں میں سے ایک یہ مسجد بھی بہت بڑا خوبصورت کارنامہ ہے۔ میرے عزیز آرون کئی مہینوں سے دیار غیر سے گھر آئے، باپ کی ان کی موجودگی میں باپ کی روح کا پرواز ہوا۔ اپنے ہاتھ سے بیٹے نے اپنے باپ کو غسل دیا، اپنے کندھے پر جنازہ رکھا، اور قبر میں بھی اپنے ہاتھوں سے قبر کے سپرد بھی کریں گے۔ یہ بڑے اعزاز کی بات ہے۔ پیر عیدگاہ پیر صاحب، پیر نقیب الرحمان صاحب مدد العالی بڑے شفیق مہربان ہیں۔ کئی دفعہ ٹیلی فون کر کے ہارون صاحب سے انہوں نے کہا کہ میں جنازے میں شرکت یقینی بنانا چاہتا ہوں، لیکن میرے عزیز نے کہا حضور 9 گھنٹے کی مسافت اس مشقت میں آپ کو نہیں جانتا، ان کی کسی تقریب میں آپ بطور مہمان خصوصی شریک ہوں گے، ان کی دعائیں شامل حال ہیں۔ حضرات وقت ہو چکا ہے، ورنہ اس عظیم شخصیت کے حضور بہت سی عقیدت کا اظہار کرنے کو جی جاتا ہے، لیکن وقت ہو چکا ہے، دیگر جنازوں میں بھی آپ حضرات نے شرکت کرنی ہے۔ لہذا اب سب حضرات
جنازے کی نیت کر لیں، اپنی اپنی صفوں کو درست فرما لیں، اور باہر جو لوگ موجود ہیں وہ بھی کوشش کریں کہ کندھے کے برابر کندھا اور قدم کے برابر قدم رکھیں تاکہ سب درست ہو۔ اللہ کریم اے میرے بزرگوں کے آنے والی مناظر کو آسان فرمائے۔ اگر بندہ بشر ہونے کے ناطے سے اے دنیا کی زندگی میں کسی کی ان کی جانب سے دل آزاری ہوئی ہو، میں بھی ان کا ایک عزیز ہوں، میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ معاف فرمائیں، اللہ کریم آپ کو معافی عطا کرے گا۔ حضرات اب وقت ہو چکا ہے، لہذا آپ جنازے کی مسجد کے چھت پر بھی جگہ موجود ہے، اور جن لوگوں کو جگہ میسر نہیں وہ مسجد کے چھت پر تشریف لے جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ نیت فرما لیں حضرات۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اول آ کر درود پاک، ایک مرتبہ سورۃ فاتحہ، تین مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ سب حضرات نے ان کے اصال ثواب کے لیے جو بھی نیت کی ہے میں سارے کلام کو قبول کرتا ہوں، دعا پھر۔ اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلی علیہ۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین۔ مہربان و رحیم و کریم مولا، جتنا کلام مجید ہم سب نے پڑھا ہے، حضرات نے جو اوراد و ظائف میری ملت کیے ہیں آپ کی بارگاہ میں پیش ہیں، اللہ ہمارا پڑھنا پڑھانا اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے۔ عرب و عجم کے تاجدار، دو جہاں کے مختار، نبیوں کے سردار و امام، جناب مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اللہ قبول و منظور فرمائے۔ آدم علیہ السلام سے لے کر نبی علیہ السلام تک جمیع انبیاء کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اللہ قبول و منظور فرمائے۔ آپ کے چار خلفاء راشدین، جمہور سیابر کے بعد تمام ازواج مطہرات، اہل بیت اطہار، آپ کے والدین کریمین، آپ کی امت کے تمام شہداء، تمام تابعین، تبع تابعین، ائمہ مقتدین، فقہاء کرام، اولیاء اعظام، کل مومنین مومنات، مسلمین مسلمات کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اللہ قبول و منظور فرمائے۔
یا اللہ بالخصوص جتنے شرکائے جنازہ ہم سب موجود ہیں، ہمارے جتنے اجزاء و قارب خواتین و حضرات نانک میں سے، دادک میں سے، آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک حالت ایمان کے ساتھ جا چکے ہیں، سب کی بلندی درجات کے سلسلے میں التجا کرتے ہیں، سب کے درجات کو بلندیاں عطا فرمائے۔ اس ملک کا قبرستان کے اندر جتنے خواتین و حضرات ابدی نیند سو رہے، اللہ سب کی بخشش و مغفرت فرمائے۔ یا اللہ بالخصوص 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 یہ میرے بزرگ، میرے عزیز ارون کے والد محترم، اللہ کریم ان کی روح کو اسال ثواب کرتے ہیں، ان کو جنت میں اعلیٰ و بالا مقام و درجہ عطا فرمائے۔ یا اللہ قبر تک، قبر کے اندر، حشر کے اندر جتنی مشکل مناظر ان کو پیش آنے والی ہیں، سب کو آسانی میں تبدیل فرمائے۔ یا اللہ ان کو جنت کی بلندیوں میں مقام و ٹھکانے عطا فرمائے۔ یا اللہ یہ اہل علم کے ساتھ بڑا پیار کرتے تھے، صوفیاء کے ساتھ ان کی بڑی ارادت اور عقیدت تھی، دینی شعر کے ساتھ ان کا بڑا پیار تھا، بڑی یہ جو مسجد اتنا حسن ہے اس مسجد کے اندر جو انہوں نے تعمیر کروائی ہے، یا اللہ اس مسجد کی تعمیر ان کی بلندی درجات کا سما بنا۔ یا اللہ ان کو جب قبر میں رکھا جائے تو نبی پاک علیہ السلام کا دیدار ان کا مقدر بنا۔ یا اللہ ان کی قبر کو کشادگی اور وسعت عطا فرمانا۔ یا اللہ حضور علیہ السلام کے وسیلے اور صدقے سے ہم سب کو اپنی موت کو یاد رکھنے اور موت کے لیے ساز و سامان کرنے کی اللہ توفیق و ہمت عطا فرمانا۔ سمعنا وعطانا غفرانک ربنا والیک المصیر اجمعین۔ حضرات ارادے کا اعلان سنیے، کھوڑ گرام آکم دین صاحب ان کا انتقال کر چکے ہیں، 11:30 کھوڑ گرام کے مقام پر ان کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ بھائی پیچھا کرو تاکہ لوگ کھلی جگہ میں مطمئن ہو سکے، پیچھا کرو چل پڑے۔ بار بندے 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 بار ب
دسوں یہ باہر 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 کھتے ہیں اندر بلاو نہیں کھل سکتے ہیں اصل بلائیں تو کھل باہر بھوک نہیں دے رہے ایسے اسا دل سے اس نہیں چلو نہیں دے پیسہ ہوتا اس سیدنا محمد
मंग लो जो खोजे मंग
ਲੰਘਣਾ ਜੇ ਉਹਨੇ ਰਹਿ ਜਾਣਾ ਜਿਲੇ ਸੰਗਣਾ ਜੇ ਪੜ ਡੋਲਾ ਲੰਘਣਾ ਜੇ ਉਹਨੇ ਰਹਿ ਜਾਣਾ ਜਿਲੇ ਸੰਗਣਾ ਜੇ ਪੜ ਡੋਲਾ ਲੰਘਣਾ ਜੇ ਉਹਨੇ ਰਹਿ ਜਾਣਾ ਜਿਲੇ ਸੰਗਣਾ ਜੇ ਪੜ ਡੋਲਾ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹਾ
پڑھیے لا لا
پڑھ گے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آج منگ لو جو لنگنا جے اونے رہ جاڑا جل سنگڑا جے پڑھ ڈولا للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم
عليه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا آمين. Amen.
चाहिए बहुत फूल भाई इला पड़ गए أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا لا
پڑھ گے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آج منگ لو جو لنگنا جے اونے رہ جانا جل سنگنا جے پڑھ ڈالا لنگنا جے اونے رہ جانا جل سنگنا جے پڑھ ڈالا الہ